السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں، لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں، لحد میں روشنی واسطے سامان لایا ہوں، لحد میں روشنی کے واسطے سامان لایا ہوں، میں اپنے دل کے اندر آیت قرآن لایا ہوں، میں اپنے دل کے اندر آیت قرآن لایا ہوں، خدا پوچھے گا محشر میں کہ کیا لایا ہے دنیا سے، خدا پوچھے گا محشر میں کہ کیا لایا ہے دنیا سے، خدا پوچھے گا محشر میں، خدا پوچھے گا محشر میں کہ کیا لایا ہے دنیا سے، میں کہہ دوں گا تیرے محبوب پر ایمان لایا ہوں، میں کہہ دوں گا تیرے محبوب پر ایمان لایا ہوں، لحد میں روشنی کے واسطے سامان